جو شيء موجود ہے زندگی سے مایوس ہو چکا اللہ رب العالمین نے مکمل شفا بھی دے دی اور معمول کی زندگی بھی دے دی تو کلام اللہ کے اندر اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے کلمات کے اندر برکت ہے تاثیر ہے فوائد ہے اثرات ہے اور یہ توکل کے خلاف نہیں ہے ہاں اس سے ہٹ کر مکمل کلمات یہ جو آج اور یہ کلام اللہ ہر گھر میں ہے ہر گھر میں ہے ایک آدمی کو قرآن کریم کا ترجمہ مجھے پتا قرآن پڑھتا ٹھیک ہے بس اس سے پوچھ لیں اس سے دان کرا لیں لیکن بڑی گدی ہے چوگاہ ہے اور بڑا کر و فر ہے بڑا انتظام ہے اور بات اس کی مبہم ہے آپ کو کیا دام کرنا ہے آپ کو کچھ پتہ نہیں لکیریں کھینچتا ہے یہ وہ یہ آپ کے ایمان کو لوٹتا ہے یہ لٹیرا یہ دھوکے باز ہے بڑے کاروباروں میں اس دور میں بڑے کاروباروں میں یہ جنتر منتر کا کاروبار ایک نوجوان نے مجھے بتایا کہ میں نے مختلف دھندے کیے مختلف دھندے کیے کمائی کے تو مشکل میں رہا آج وہ کروڑ پتی ہے کہتا ہے یہ ایک دھندا میرا چل پڑا کہ میرے روحانی معالج ہم روحانی پیر روحانی معالج اب میرے پاس لوگوں کی لائنیں لگی ہوتی ہیں اور باہر ممالک کے بھی سفر کرتے ہیں یہ ایک ایسے آدمی ہیں کہ بہت میرے قریبی جاننے والے نوجوان ہیں تو یہ دھندے ہیں ان دھندوں کو چھوڑ کے بہترین اللہ کی نعمت اللہ مہربان ذات ہے جو نعمت ہر آدمی کی ضرورت ہے اس کو کسی ایک کے اختیار میں نہیں دیا ہوا انسان کی ہر انسان کی زندگی کی ضرورت ہے پانی ہر انسان کی زندگی کی ضرورت ہے یہ اس طرح کی جو عمومی نعمتیں یہ اللہ تعالیٰ نے عمومی رکھی ہیں تو قرآن کریم سب سے بڑی نعمت ہے سب سے بڑا علاج ہے سب سے بڑا یہ دم کرنے کی چیز ہے اصل تو قرآن کریم کا مقصد عمل ہے لیکن اس سے یہ فائدہ بھی آپ اس سے دم بھی کریں اس کو چھوڑ کر مسنون کلمات مسنون دعاؤں کو چھوڑ کر ادھر ادھر بھاگنا فائدہ بھی کوئی نہیں دین بھی لڑتا ہے عقیدہ بھی تباہ ہوتا ہے اور بہت ساری بشارتوں سے محروم ہو جاتا ہے انسان تو اس حدیث میں فرمایا کہ عمل لگے یہ لوگ جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے لا یتطیرون ولا یسترقون ولا یقتقون وعلی ربهم یتوکلون فقام عکاشہ بنت محصن صحابہ اکرام میں ایک صحابی ہیں سیدنا عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے جب یہ بشارت سنی تو یہ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے فقام ادعو اللہ ان یجعلنی منہم الفاظ پہ غور کریں کہ یہ کہنے لگے ادعو اللہ ان یجعلنی منہم اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے دعا کرے ادعو اللہ اللہ سے دعا کرے اللہ مجھے بھی ان بشارت والے لوگوں میں شامل کر دے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا میں نے شامل کر دیا فرمایا اللہم اجعلہ منہم اللہم اجعلہ منہم یا اللہ اس کو بھی ان میں شامل کر یا اللہ اس کو بھی ان میں شامل کر صحابہ کی تربیت کی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور کائنات کے سب سے مبارک ہستی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو صحابی نبی علیہ السلام سے کیا کہہ رہے کہ مجھے بھی ان لوگوں میں شامل کر دینا یا رسول اللہ اللہ سے دعا کریں صحابہ نے دیکھا نا کہ اللہ کے نبی بھی آپ کس کے سامنے پھیلا رہے ہیں اللہ کے سامنے تو کہا یا رسول اللہ دعا کریں جب اللہ کے نبی اپنی بیماری اپنی تکلیف میں اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا رہے ہیں تو یا رسول اللہ سے دعا کریں مجھے بھی ان میں شامل کریں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کیا اللہم اجعلہ منہم
یا اللہ اس کو، اے اللہ اس کو ان میں شامل کر۔